ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے اور ہدایت نصیب فرمائے. ایک آڈیو سوال ہے, اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت میرے دو سوال ہیں, تین ہیں ویسے تو, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے پہلا سوال جو میں نے گروپ میں بھیجا تھا, اور دوسرا یہ کہ تہجد کی نماز میں شرائط, تہجد کی نماز کے لیے شرائط کیا ہیں, اور تہجد کی نماز کس طرح ادا کی جاتی ہے, اس میں کیا کیا پڑھنا چاہیے, اور کتنی رکعتیں ہوتی ہیں, اس کا وقت کیا ہوتا ہے. اور سوال تیسرا سوال یہ کہ کس عمر میں نماز قضا ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور کیا کوئی ہر نماز میں قضا ادا کر سکتا ہے, جیسے کہ لوگ کہتے ہیں کہ عصر اور مغرب کے بیچ میں قضا ادا نہیں کی جا سکتی ہے, تو اس کا جواب عطا فرمائیں جی. اور آپ میرے چینل کا نام لے کے سوال کا جواب دیجیے گا, تاکہ میرا چینل پروموٹ بھی ہو سکے, اور اس سے لوگوں کو میرے چینل اور لنک بھی آپ ڈال دیجیے گا میرے چینل کی, تاکہ لوگوں کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو. چینل کا پروموشن تو آپ نے ماشاء اللہ خود اپنی زبان مبارک سے کر لیا. کافی سارے آپ کے سوال ہیں تہجد کے بارے میں کہ اس کی شرط کیا ہے. تہجد کی شرط یہ ہے کہ تہجد کے لیے سونا ضروری ہے, اور آپ نے شاید اس کو تہجد بولا, وہ تہجد کی نماز ہے, اور اس کے لیے عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد آدمی کو سونا ضروری ہے, اور کچھ وقت اگر وہ سو جائے, چاہے ایک منٹ یا دو منٹ کے غافل ہو جائے, تو اس کے سو کے اٹھنے کے بعد وہ تہجد پڑھ سکتا ہے. اور تہجد میں یہ ضروری نہیں ہے کہ, بہت سے لوگ اس غلط فہمی میں رہتے ہیں کہ شاید رات کے 12 بجے تہجد کا وقت ہوتا ہے, یا 12 کے بعد ہوتا ہے, پہلے نہیں ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے. عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اگر کوئی سویا اور 5 منٹ کے بعد بھی اگر وہ اٹھ گیا, تو وہ شخص تہجد کی نماز پڑھ سکتا ہے. اسی طرح اس میں کیا پڑھا جائے گا, تو تہجد کی رکعت کم سے کم 2 ہیں, زیادہ سے زیادہ 8 بھی پڑھ سکتے ہیں, اور بعض کے نزدیک 12 بھی, مگر یہ کہ حضور علیہ السلام سے 8 رکعتیں ثابت ہیں, لہٰذا تہجد میں 2 رکعت, 4 رکعت, 6 رکعت یا 8 جتنی توفیق ہو اور قوت ہو وہ رکعتیں پڑھ لینی چاہیے. اور اس میں پڑھنے کی کوئی خاص مخصوص صورتیں بھی نہیں ہیں کہ آپ انہی کو پڑھیں, یہ ضروری ہو, ایسا نہیں ہے, بلکہ جو آپ کو قرآن پاک پڑھنا آتا ہو اتنی صورتیں آپ اس میں تہجد میں پڑھ سکتے ہیں. اس میں کسی طرح کی کوئی حرج اور قباحت نہیں ہے, بلکہ یہ ایک نفل نماز ہے, تو اس میں چاہیے کہ جتنا قرآن پاک آپ پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھ لیں, جو صورت آپ کو یاد ہو عام نفل نماز کی طرح وہ نماز کے اندر پڑھ سکتے ہیں. اس کی رکعتیں بھی میں نے بتا دی, وقت بھی میں نے بتا دیا. آپ نے پوچھا کہ کس عمر میں قضا نماز ہونا شروع ہو جاتی ہے, تو قضا جو لڑکا ہوتا ہے وہ بالغ ہونے کی اس کی عمر 12 سے لے کر 15 ہے, اور 15 کے بعد, یعنی اس دوران اگر احتلام ہوگا تو جب سے نمازیں فرض ہوں گی, اور جو فرض نماز چھوڑے گا تو وہ قضا کے حکم میں جائیں گے. اگر کوئی اس کی علامت نہیں ہے 12 سے 15 کے بیچ میں, تو 15 سال لڑکے کے لیے یہ بلوغت کے اعتبار کیے جائیں گے, یعنی بالغ اس کو شمار کیا جائے گا, اور 15 کے بعد سے جو نمازیں اس کی چھوٹیں گی وہ قضا شمار کی جائیں گی. اسی طرح لڑکی کے لیے 9 سے 12 تک کا وقت ہے, کہ اس دوران اس کو جب پہلا حیض آئے گا وہ بالغہ شمار کی جائے گی, اور اگر 9 سے 12 میں کوئی حیض اس کو نہیں آتا تو 12 سال کی عمر میں اس کو بالغہ قرار دے دیا جائے گا, اور اس کے اوپر سارے احکام یعنی پردے, نماز, روزے کے وہ ایکٹیو ہو جائیں گے, اور اس پہ اس کو عمل کرنا ہوگا. آپ نے پوچھا کہ ہر نماز کے اندر کیا قضا نماز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے. سنا ہے کہ عصر کے دوران نہیں پڑھنی چاہیے, تو ہر نماز کے بعد قضا نماز پڑھ سکتے, اور وہ مکروہ وقت کے جن کے اندر نمازیں منع ہیں, اور وہ عصر کے بعد نہیں ہے بلکہ مغرب کی نماز سے 20 منٹ پہلے کا وقت ہے. اس کی مثال اس طرح سمجھے کہ اگر 6 بجے کا وقت آج مغرب کا ہے, تو 5:40 سے لے کر اور 6 بجے تک یہ آخر کے 20 منٹ مکروہ ہوں گے, اس میں قضا نہیں پڑھ سکتے. اور اس سے پہلے, یعنی 5:40 سے پہلے عصر کے بعد اور مکرو وقت سے پہلے اگر قضا نمازیں پڑھ دی جائیں گی, تو اس میں قضا نماز ادا ہو جائیں گی, اس میں پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. بعض لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ عصر کے بعد قضا نہیں پڑھتے, تو وہ عصر کے بعد اس وقت نہیں پڑھتے کہ جب وہ مغرب کے قریب کا وقت ہو, یعنی مغرب سے 20 منٹ پہلے, اور 20 سے زیادہ پہلے یعنی آدھا گھنٹہ, پون گھنٹہ ہو. اگر 4:30 بجے عصر ختم ہو گئی, تو 4:30 سے لے کر 5:30, 1 گھنٹے تلک یہ عصر کی نماز قضا پڑھ سکتے ہیں, اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اور قضا نماز کے لیے بھی تو طریقہ کار ہے, وہ میں نے اس چینل کے اوپر پہلے بتا بھی رکھا ہے کہ قضا عمری کس طرح نکالتے ہیں, کہ قضا نماز ہے اور اس کو ادا کس طرح کرتے ہیں, اس کا شارٹ طریقہ بھی میں نے بتا رکھا ہے. اب رہی پروموشن کی بات, کہ جو آپ نے آلریڈی اپنے زبان سے کر لیا ہے, کہ کیف بھائی کا ایک چینل ہے, اسلامک چینل یوٹیوب کے اوپر,
और उसके अंदर नात बयानात वगैरह भी रहते हैं। उसके अंदर आप तकरीर बयानात ये शॉर्ट क्लिप के अंदर सुन सकते हैं। चैनल का नाम अहले सुन्नत व जमात है। तमाम मेम्बरान से ये गुजारिश है कि एक मरतबा उस चैनल पे भी तशरीफ ले जाएं और वहाँ के मवाद से भी फ़ायदा हासिल करें। पत्थर में हसन लाले पुरनवार